نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورہ النمل رکوع نمبر 3 آیت نمبر 32 قالت کہا کس نے مونس نے اس ملکہ نے یا ایوہ الملاؤ اے سردارو افتونی فتوہ دو مشورہ دو مجھ کو فی امری بیچ میرے معاملے کے ما کنتو نہیں ہوں میں قاطعن قاطعتن عطا کرنے والی طے کرنے والی فیصلہ کرنے والی امرن کسی حکم کسی فیصلے کا حتی تشہدونی یہاں تک کہ تم حاضر ہو پاس میرے تم گواہ ہو یا تم حاضر ہو پاس میرے قولو انہوں نے کہا نحن اولو قوتن ہم قوت والے ہیں ہم طاقت والے ہیں وَأُولُو بَأْسٍ شَدِيدٍ اور ہم جنگ والے ہیں سخت یعنی شدید سخت جنگجو ہیں وَالْأَمْرُ اور فیصلہ حکم فیصلہ معاملہ إِلَيْكِ کی طرف تیرے کافسر کی ضمیر ملکہ سبا کی طرف جا رہی ہے فانظوری پس تو دیکھ لے محضہ تأمرینی تأمرینا کیا تو حکم دیتی ہے ہم کو قالت اس نے کہا ان الملوکا بشک بادشاہ بشک مالک بشک بادشاہ اذا دخلو جب وہ داخل ہوتے ہیں قریتن کسی بستی پر افسدو ہاں وہ فساد کرتے ہیں اس میں وجعلو اور وہ بناتے ہیں اعزتن عزت والوں کو احلیہا اس کے باشندوں کو اور وہ بناتے ہیں اس کے عزت والے باشندوں کو ازلتن ذلیل بے عزت وقذالک یفعلون اور اسی طرح وہ کرتے ہیں وَإِنِّي بے شک میں مُرْسِلَتُن بھیجنے والی ہوں إِلَيْهِمْ طرف ان کے بِحَدِيَّتِن ساتھ ایک حدیہ ساتھ ایک تحفہ فَنَاظِرَتُن پس دیکھتی ہوں پس میں دیکھنے والی ہوں بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ ساتھ جو وہ لوٹاتے ہیں پلٹاتے ہیں بھیجے جانے والوں کو فَلَمَّا پس جب جَاءَ سُلَيْمَانَ جب وہ آیا پاس سلیمان علیہ السلام کے قَالَ تو اس نے کہا اَتُمِدُّونَنِ کیا تم مدد کرتے ہو میری کیا تم مدد کرتے ہو یا مدد کرنا چاہتے ہو میری بِمَالٍ ساتھ کسی مال کے فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ پس جو دیا ہے مجھ کو اللہ نے جو دیا ہے مجھ کو اللہ نے بہتر ہے مما سے جو آتا کم تم دیتے ہو مجھ کو بل انتم بہدیتکم تفرحون بلکہ ہو تم ساتھ تمہارے ہدیے کے تم خوش ہونے والے ارجع تم لوٹ جاؤ تم پلٹ جاؤ الیہم طرف ان کے
فَلَنَعْتِيَنَّهُمْ پس البتہ ضرور ہم لے کر آئیں گے پاس ان کے پس البتہ ضرور ہم لے کر آئیں گے پاس ان کے بِجُنُودٍ ساتھ کچھ لشکر لَاقِبَ عَلَيْهِمْ نہیں سامنا نہیں مقابلہ واسطے ان کے یعنی وہ لوگ ہم ایسے لشکر لے کر آئیں گے کہ وہ ہمارا سامنا نہیں کر سکیں گے ہمارا مقابلہ نہیں کر سکیں گے بہذا ساتھ اس کے وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ اور البتہ ضرور ہم نکالیں گے ان کو منہا اس میں سے کس میں سے قریہ بستی میں سے عزلتن ذلیل رسوا بے عزت وَهُمْ صَاغِرُونَ اور وہ چھوٹے ہونے والے صغیر چھوٹے ہونے والے چھوٹے بننے والے ذلیل ہونے والے قَالَ کہا یا ایوہَ الْمَلَاؤُ اے سردارو ایوکم کون تم میں سے یا تینی وہ لے کر آئے گا پاس میرے بِعَرْشِهَا سَاتْ عَرْش تَخْت اس کا کس کا اس ملکہ کا کون وہ لے کر آئے گا پاس میرے ساتھ عرش اس کا قبل ان یأتونی مسلمین پہلے یہ کہ وہ آ جائے پاس میرے قبلہ پہلے ان یہ کہ یأتونی وہ آئے پاس میرے مسلمین مسلم ہو کر یا فرما بردار ہو کر قال عفریت من الجن کہا ایک طاقتور نے قوی ہے قل نے مضبوط نے مضبوط جسم والے نے جنوں میں سے مضبوط طاقتور بڑی قد و قامت والا بڑی جسامت والا عفریت من الجنی جنوں میں سے انا میں آتی کا میں لے کر آؤں گا اس کو پاس تیرے بھی ساتھ اس کے قبلہ اس سے پہلے ان تقوم یہ کہ تُو کھڑا ہو جائے من مقام کا جگہ سے تیرے کھڑے ہونے کی جگہ پر تیرے مقام کیا ہے اسم ظرف ہے ظرف مقام وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ امین اور بے شک میں عَلَيْهِ اوپر اس کے لَقَوِيٌّ البتہ طاقتور ہوں قوت والا ہوں امینٌ امانتدار ہوں کہا اللذی اس نے جو عندہو پاس اس کے علمن علم تھا من الکتابی کتاب میں سے انا میں آتی کا میں لاؤں گا اس کو پاس تیرے بہی ساتھ اس کے قبلہ پہلے ان یہ کہ یرتدہ وہ پھیرے وہ جھپکیں الائی کا طرف کا طرف تیرے نگاہ تیری فَلَمَّا پَسْ جَبْ رَعَاهُ اس نے دیکھا اس کو مُسْتَقِرًا عِنْدَهُ ٹھہرا ہوا قرار پکڑا ہوا جمع ہوا ٹکایا ہوا رکھا ہوا پاس اس کے قَالَا اس نے کہا حَازَ مِن فَضْلِ رَبِّ یہ تو فضل ہے میرے رب کا حَازَ یہ مِن سے فَضْلِ فَضْل رَبِّ میرے رب کا اس نے یہ مجھے فضل کیوں دیا لِيَا بِلُوَنِ تاکہ وہ آزمائے مجھ کو بَعْلَامْ بَعُ تاکہ وہ آزمائے مجھ کو آَشْكُرُ کیا میں شکر کرتا ہوں آ کیا اشکرو میں شکر کرتا ہوں ام اکفرو یا میں کفر کرتا ہوں ومن شکرا اور جو کوئی شکر کرے گا یا جس نے شکر کیا فَإِنَّمَا پَسْ بِشَكْ سِرْ يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وہ شکر کرے گا واسطے اس کی جان کے وَمَن كَفَرَا اور جس نے کفر کیا
فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ قَرِيمٌ, پس بے شک رب میرا غنی ہے, بے نیاز ہے, قریمٌ عزت والا ہے, کرم والا ہے. قولا, کہا, نکیرو, نکیرو انکار کیا جانے والا, نہ پہچانا جانے والا, نہ قابل پہچان یا نہ قابل شناخت بنا دو, ہاں لہا واسطے اس کے. نکارا کا مطلب منکر, نکارا انکار, ہے نا, سب پتہ چل رہے. تو لہٰذا ایسا بنا دو کہ یہ پہچاننے سے انکار کر دے, نہ قابل شناخت, پہچاننے کے قابل نہ رہے. بنا دو اس کو کیسے, لہا واسطے اس کے, عرشہا اس کے عرش کو. یعنی جب وہ تخت آ گیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا اس کے تخت کو کچھ ایسا بدل دو کہ اپنے تخت کو پہچان نہ سکے. ننظر, ہم دیکھتے ہیں, ہم دیکھیں گے, اتحتدی, کیا وہ ہدایت پاتی ہے, کیا وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے. ام تکونا من الذین لا یہتدون, یا وہ ہو جاتی ہے, ام یا تکونا وہ ہو جاتی ہے, من الذین, ان لوگوں میں سے جو لا یہتدون, نہیں وہ ہدایت پاتے. فلما, پس جب, جاءت, وہ آ گئی, قیلا, کہا گیا, احاقذا, کیا یہ اسی طرح کا ہے, عرش کا تخت تیرا, کیا اس جیسا ہے, کیا اسی طرح کا ہے تخت تیرا, قالت, کا انہ ہوبا, اس نے کہا طرح کے, بے شک وہ ویسا ہی ہے, بے شک وہ وہی ہے. اس نے کہا کا انہو, طرح کے, بے شک وہ ہوا, وہ وہی ہے. وَأُوتِينَا, اور دیے گئے تھے ہم, الْعِلْمَ, علم, فہم, مِنْ قَبْلِهَا, پہلے سے اس کے, وَكُنَّ مُسْلِمِينَ, اور ہم ہیں یا ہم ہو گئے مسلمین, فرما برداری کرنے والے. وَصَدَّهَا, اور روکا تھا اس کو, مَا كَانَتْ, نہیں وہ تھی, تَعْبُدُ, وہ عبادت کرتی, مِن دُونِ اللَّهِ, سے سوائے اللہ کے, اِنَّهَا, بے شک وہ, کانت, وہ تھی, من قوم, من کافرین, کافر قوم سے, کافر قوم سے. قیلہ, کہا گیا, لہا واسطے اس کے, ادخلی, تو داخل ہو جا, فعل امر ہے, واحد حاضر مؤنث کو. قیلہ, کہا گیا, واسطے اس کے, تو داخل ہو جا, اسورہا, اس محل میں, اس قصل میں. فَلَمَّا, پس جب, رَعَتْهُ, اس نے دیکھا اس کو, کس نے, مؤنث نے, ملکہ نے, حَسِبْتُهُ, اس نے گمان کیا اس کو, کس نے گمان کیا, اس مؤنث نے گمان کیا, خو, اس کو, کس کو, اس محل کو, حَسِبَتْهُ, اس نے گمان کیا اس کو, لُجَّتًا, گہرا پانی, لجتن, گہرا, ڈیپ, پانی یا پانی کا حوض, فقشفت, اور اس نے کھول دی, کس نے, ملکہ نے, تا ساکن کے ساتھ سارے فعل چل رہے ہیں نا, فقشفت, اور اس نے کھول دی, انسا قیہا, دونوں پنڈلیاں اس کی, سا قیہا, دونوں پنڈلیاں اس کی. قالا, اس نے کہا, یہ کون کہہ رہا ہے, مذکر کے مؤنث, ہے نا, اب یہ لگاتار مکالمے میں پتا چل رہا ہے. انہو سورہن, بے شک وہ ایک محل ہے,
مُمَرَّدٌ مِّن قَوَارِيرِ جُڑا ہوا ہے. قوارير شیشوں سے. آپ گینے شیشے. قالت اس نے کہا ربینی ظلمت نفسی, اے میرے رب میں نے ظلم کر لیا اپنی جان پر. ربی میرے رب, انی بے شک میں نے, ظلمت میں نے ظلم کر لیا, نفسی اپنی جان پر. واسلمت اور میں مسلم ہوتی ہوں, میں تسلیم سر تسلیم یا سر تسلیم خم کرتی ہوں, میں فرما برداری کرتی ہوں. مع سلیمان ساتھ سلیمان علیہ السلام کے, للہ رب العالمین واسطے اللہ رب تمام جہانوں کا. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً, اَرْسَلْنَا بھیجا ہم نے, اِلَى سَمُودَ طرف سمود کے, اَخَاهُمْ بھائی ان کا, صَالِحًا صَالِح اَنِ اَعْبَدُ اللَّهِ یہ کہ تم عبادت کرو اللہ کی. فَإِذَا هُمْ فَسْتَبْوُ فَرِيقَانِ فَرِيقَانِ دو فریق, دو گروہ, دو جتھے. يَحْتَسِمُونَ خَا صَاد مِيم جھگڑنا, آپس میں الجھنا, اور یا وہ کے لیے اور تا دو دونوں فریقوں کے باہمی جھگڑے کے لیے. وہ آپس میں جھگڑتے تھے. قالا اس نے کہا یا قومی ہے میری قوم, لما تستعجلون بالسیئات قبل الحسنات, لما کیوں, تستعجلون تم جلدی مچاتے ہو, عین جیم لام سین اور تا طلب کے لیے, تا تم کے لیے, واو نون جمع کے لیے, تم جلدی مچاتے ہو, تم جلدی طلب کرتے ہو سات برائیوں کو بھلائی سے پہلے. لولا کیوں نہیں, تستغفرون اللہ تم بخشش طلب کرتے اللہ سے, لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے. قالو انہوں نے کہا, طیرنا طائر کہتے ہیں پرندوں کو, طائر کہتے ہیں پرندوں کو. عرب کے لوگ پرندوں کے اڑنے سے نحوست اور شگون کا تصور اختراع کرتے تھے, تو لہٰذا با محاورہ میں اس کا مطلب ہوگا انہوں نے کہا منحوس پاتے ہیں ہم, بدشگونی یا نحوست پاتے ہیں ہم, بکا ساتھ تمہارے, وابمن اور ساتھ جو, ما آقا ساتھ تیرے. قال طائرکم عند اللہ اس نے کہا نحوست تمہاری, بدشگونی تمہاری, بدفعلی تمہاری پاس سے اللہ کے, بل انتم بلکہ ہو تم, قوم ایک قوم, تفتانون تم آزمائے گئے ہو, آزمائے جانے والے ہو. وقانت فی المدینہ تھی اور وہ تھے بیچ شہر میں, اور وہ تھے بیچ شہر کے, تس اتو راحتن نو جتھے دار, نو سردار, نو اہلکار, یفسدون فی الارض, تسو نو راحتن سردار جتھے دار اہلکار, یفسدون فی الارض وہ فساد کرتے تھے زمین میں, ولا یصلحون اور نہیں وہ اصلاح کرتے تھے. قالو انہوں نے کہا تقاسموا باللہ تم باہمی قسمیں کھاؤ, تم ایک دوسرے کے ساتھ قسمیں کھاؤ ساتھ اللہ کی,
لَنُبَيِّتَنَّهُ باتا کہتے ہیں رات گزارنے کو. رات بیت گئی، رات گزر گئی، البتہ ضرور ہم رات گزاریں گے، البتہ ضرور ہم رات گزاریں گے. اور با محاورہ میں مطلب ہے البتہ ضرور ہم شب خون کریں گے، ہم رات کو حملہ کریں گے، ہم شب خون ماریں گے. اس پر ہا پیشو، اس پر کس پر؟ ضمیر حضرت صالح کی طرف جا رہی ہے. اور البتہ ضرور ہم رات کو حملہ کریں گے اور البتہ ضرور ہم شب خون ماریں گے صالح علیہ السلام پر، اس پر. احلہو اس کے گھر والوں کو، اس کے باشندوں کو. سما پھر لَنَقُولَنَّا البتہ ضرور ہم کہیں گے، لِوَلِيِّهِ واسطے اس کے ولی کے. یہاں پہ ہی کی ضمیر بھی حضرت صالح علیہ السلام کی طرف ہے. ما شاہدنا نہیں حاضر تھے ہم، مہلکا ہلاک ہونے کی جگہ، ہا لام کاف اسم ظرف ہے، ظرف زمان کے ترجمہ بھی آ سکتا ہے اور ظرف مکا کا بھی، ہلاک ہونے کی جگہ یا ہلاک ہونے کے وقت، اس کے باشندوں، اس کے گھر والوں کے. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ اور بے شک ہم البتہ سچ بولنے والے ہیں، ہم سچے ہیں. مَخْرُ مَكْرًا انہوں نے چال چلی ایک چال، وَمَكَرْنَا مَكْرًا اور چال چلی ہم نے ایک چال. بَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور نہیں وہ شعور رکھتے تھے، نہیں وہ جانتے تھے. فَانْزُرْ پس تو دیکھ، قَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ کس طرح وہ ہوا انجام، قَيْفَ کس طرح، كَانَ وہ ہوا، عَاقِبَةُ انجام، مَكْرِهِمْ ان کی چالوں کا، ان کی چال کا. اَنَّا کہ بے شک ہم نے، دَمَّرْنَاهُمْ ہلاک کر دیا، تباہ کر دیا، برباد کر دیا ہم نے ان کو. وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ اور ان کی قوم کو، سب کو. فَتِلْكَ پس یہ، بُیُوتُهُمْ گھر ہیں ان کے، خَوْوِيَتًا اوندھے پڑے ہوئے، ویران پڑے ہوئے، سنسان پڑے ہوئے، غیر آباد پڑے ہوئے، الٹے ہوئے، بما ظلموا ساتھ جو انہوں نے ظلم کیا. اِنَّا فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے، لَآیَةً لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ البتہ نشانی ہے لیے یا واسطے قوم کے، وہ علم رکھتے ہیں، وہ جانتے ہیں. وَأَنْجَيْنَا اور نجات دی ہم نے، الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے، وَقَانُوا يَتَّقُونَ اور وہ تھے، وہ تقویٰ کرتے، وہ ڈرتے. وَلُوتًا اور لوت علیہ السلام، اِذْ قَالَ جب اس نے کہا، لِقَوْمِهِ واسطے ان کی قوم کے، اَتَعْتُونَ الْفَاحِشَةَ کیا تم لے کر آتے ہو ساتھ فحش، وَأَنْتُمْ اور ہو تم، تُبْصِرُونَ تم دیکھتے ہو، یعنی آنکھوں دیکھے فحشی کا کام کرتے ہو. وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ اور ہو تم، تم دیکھتے. اَإِنَّكُمْ کیا بے شک تم، لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ کیا تم، البتہ تم آتے ہو پاس مردوں کے. اَإِنَّكُمْ کیا بے شک تم، لَتَأْتُونَ البتہ تم آتے ہو پاس، الرِّجَالَ مردوں کے، شَحْوَتًا شَحْوَت کے لیے، مِن دُونِ النِّسَائِ عورتوں کے علاوہ، بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ بلکہ ہو تم ایک قوم جاہلوں کی، تم جہالت کرتے ہو. بلکہ ہو تم قوم ایک قوم، تجہلون تم جہالت کرتے ہو. فما کانا جواب قومہی، فا پس ما نہیں، کانا وہ تھا،
جوابا جواب قومی ہی اس کی قوم کا اللہ مگر یا سوائے ان قولو یہ کہ انہوں نے کہا اخرجو علی لوط تم نکال دو خارج کر دو نکال دو علی لوط کو من قریتکم بستیوں سے تمہاری قریہ بستی بستی سے تمہاری انہم بے شک وہ اناسن کچھ لوگ ہیں یتطہرون وہ پاک صاف رہنا چاہتے ہیں فَأَنجَيْنَاهُ پس نجات دی ہم نے اس کو وَأَهْلَهُ اور اس کے گھر والوں کو اِلَّمْ رَعَتَهُ سوائے اس کی بیوی کے قَدَّرْنَاهَا مقدر کر دیا تھا ہم نے اس کو مِنَ الْغَابِرِينَ پیچھے رہنے والوں میں سے وَعِنْ بَارَا غبار کہا جاتی ہے سواری کے پیچھے وَأَمْطَرْنَا اور برسایا ہم نے عَلَيْهِمْ اوپر ان کے مَطَرًا بَرْسَانَا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنظَرِينَ پس برا تھا برسانا متنبہ کیے جانے والوں کا فَسَاءَ پس برا تھا مَطَرُ بَرْسَانَا المنظرین متنبہ کیے جانے والوں کا صدق اللہ العظیم